बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का मामला 3 MPO के तहत मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के तहत गिरफ्तार किए गए थे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा। और उसके बाद इस मौजू पर मैं देख रहा था कि मुख्तलिफ लोगों ने बात की। मुझे उनके मौजू पर जो बात करने वाले लोग हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जब गिरफ्तार होने के बाद जेल में हैं, उन लोगों पर बात करनी है और ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उन लोगों पर बात की जाए। मिर्ज़ा साहब खुश नसीब हैं, इस वक्त जेल में हैं, लेकिन मैं ये कहूँगा कि मिर्ज़ा साहब खुश नसीब हैं। देखिए, एक तो वो अफराद हैं जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ गए और जाकर उन्होंने सिस्टम से, कानून से, ज़िला इंतज़ामिया से, पुलिस से रुजू किया कि इस शख्स को गिरफ़्तार करो, इसकी वजह से नक़्स अमन का ख़दशा है, और MPO के तहत उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। मैंने अपने YouTube चैनल पर MPO क्या है आपको मालूम है, लेकिन उसकी वजाहत की, इन चीज़ों पर बात की, ये वीडियो मैंने की थी। मगर जो उनके मुखालिफिन हैं, बदतरीन मुखालिफिन, इंजीनियर साहब खुश नसीब हैं कि उन्होंने भी इंजीनियर साहब को बड़ा रूम दिया है। इस वक्त मामला आपके सामने है। जो मसीही बिरादरी से मुताल्लिक अल्फाज थे, उन पर बात हो रही है। अब आप देखिए कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का बाकायदा राइवल करार दिए जाते हैं मुफ्ती तारिक मसूद साहब। और मुफ्ती तारिक मसूद साहब और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा वीडियोज़ में एक दूसरे के बारे में बात करना, एक दूसरे को कई दफ़ा बाकायदा तौर पर अपने लफ्ज़ों से रिडिक्यूल भी करना, ये उस तरह से अगर ना भी लिया जाए, लेकिन ये हुआ कि जवाब दिया गया और आपकी हैसियत क्या है, इस तरह की बात भी की गई। फिर मुफ्ती तारिक मसूद साहब तो जहलम तक पहुंच गए थे, घोड़े पर सवार थे और बड़ा मजाक उड़ा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा सामने नहीं आए। इंजीनियर साहब ने कहा आपसे बनता ही नहीं है कि आपसे मुकाबला किया जाए, आपकी वो हैसियत नहीं है, और हम जो हैं वो इंटरनेशनल टीम क्या लोकल टीम से मैच खेल लेगी? अगर लोकल टीम कहेगी कि मैच खेल लो तो क्या मैच खेल लेंगे? इंटरनेशनल टीम से मैच खेलती है। तो इंजीनियर साहब ये बातें करने लगे कि यानी मैं बहुत बड़ी चीज़ हूँ, मुफ्ती तारिक मसूद साहब क्या है। उन्होंने ये बातें की। इसी तरह से कैसर राजा साहब, उन्होंने फ़लस्तीन के हवाले से बात करते हुए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पे बहुत कड़ी तनकीद की। एक बार तो उनकी आवाज़ भर आ गई, गुलूगीर हो गए, रो पड़े, और फिर उसके बाद उन्होंने मिर्ज़ा साहब को जो अल्फाज कहे वो बहुत ही नामुनासिब थे। लेकिन कैसर साहब कहते हैं कि ये मैं ना कहता अगर ये शख्स ये ना करता, यानी उन्होंने बेगैरत तक का लफ्ज़ कह दिया था और बहुत कड़ी तनकीद की थी। मिर्ज़ा साहब पे उस मामले पे तनकीद बहुत हुई। साहिल अदीम साहब ने बहुत तनकीद की, कैसर राजा साहब ने बहुत तनकीद की, और मिर्ज़ा साहब की कुछ बातें ऐसी थी कि जिन पर बहुत एतराज़ हुआ कि मिर्ज़ा साहब बहुत गलत थे। लेकिन फिर भी मैं क्यों कह रहा हूँ मिर्ज़ा साहब खुश नसीब हैं। आप देखिए कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने ये कहा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से आपको 10 इख्तिलाफ हो सकते हैं, लेकिन 295C नहीं लग सकता। वो मौलवी साहिबान जो इस बात पे खुश हैं कि मिर्ज़ा साहब पे 295C लग गया है, वो उन पे नहीं लग सकता, क्योंकि मिर्ज़ा साहब किसी चीज़ को कोच कर रहे थे, वो खुद ये बात नहीं कर रहे थे, तो उन पे 295C नहीं लगता। क्योंकि फिर हवाला देते हुए, रेफरेंस देते हुए बात करेंगे लोग, और हमेशा करते हैं, तो क्या सब पे 295C लग जाएगा? और वो लोग जो खुश हो रहे हैं उन पे भी आगे जाकर लगेगा, वो भी तैयार हो जाए। उन्होंने कहा जिन लोगों ने FIR लिखवाई, जाकर बताया, तो उन्होंने भी तो रिपीट किया कि हम FIR में क्या लिखवाना चाहते हैं, मिर्ज़ा साहब ने क्या किया, तो उन्होंने भी वो अल्फाज कहे, तो उन पे भी लगा दो। तो 295C नहीं लगता। तो ये बिल्कुल नहीं बनता इस मौके पे 295C। तो ये बिल्कुल नहीं बनता इस मौके पे 295C। तो ये बिल्कुल नहीं बनता इस मौके पे 295C। और उन्होंने बाकायदा इस जगह सपोर्ट किया मिर्ज़ा साहब को, हालांकि उनके बदतरीन राइवल हैं कैसर राजा साहब ने तनकीद की कि उन्होंने जो बातें की हैं वो मसीही बिरादरी के लोग नहीं करते। और उन्होंने फिर बाकायदा पाकिस्तान में लिबरल्स क्या करते हैं, मिर्ज़ा साहब को कैसे सपोर्ट करते हैं, क्यों सपोर्ट करते हैं, इस पर अपना मुकदमा पेश किया। कैसर राजा साहब ने इसके साथ साथ मसीही अहम तरीन शख्सियात, ऑथर्स, फ़िलासफ़र्स, बड़े बड़े नाम, वो क्या कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, इन चीज़ों को सामने रखते हुए कैसर राजा साहब ने अपना मुकदमा पेश किया और ये कहा कि इंजीनियर साहब ने कुछ बातें गलत की हैं, लेकिन मैं ये चाहूँगा कि इंजीनियर साहब आएँ, बाहर आएँ, बताएं कि उन्होंने जो कहा है
وہ غلط فہمی کی بنیاد پر تھا، اسے غلط انڈرسٹینڈ کیا گیا، وہ جو وضاحت دیتے ہیں اور اس کے بعد یہ معاملہ ختم ہوتا ہے تو اس کا پورا حق ہے اور یہ ہونا چاہیے۔ تو قیصر راجہ صاحب نے بھی ان کے لیے یہ بات کی، گو کہ انہیں کئی جگہوں پر انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا، لیکن یہ بات کی۔ سبوق سید صاحب یہ ایک صحافی ہیں بنیادی طور پر، جیو نیوز میں میرے ساتھ تھے اور دوست ہیں بہت اچھے۔ سبوق سید صاحب نے اس بارے میں بات کی۔ سبوق سید صاحب مذہبی معاملات پر بڑی باریک بینی کے ساتھ اس کا جائزہ لے کر پھر اپنی رائے سامنے رکھتے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ مرزا صاحب کے معاملے میں ہوا کیا ہے، مرزا صاحب ہر معاملے پر بات کرتے ہیں، بہت کھل کے بات کرتے ہیں، اور موضوع جتنا تقاضا کرتا ہے کہ احتیاط سے کام کیا جائے، لفظوں کا چناؤ انتہائی محتاط رہ کر کیا جائے، مرزا صاحب اس کا خیال نہیں رکھتے۔ وہ جو انداز ہے نا، بابت شیء کوئی نہیں، وہ انداز بہت غلط ہے، اور مرزا صاحب اکثر و بیشتر باتیں اسی انداز میں کرتے ہیں، دھڑلے کے ساتھ کرتے ہیں۔ وہاں مذہب کا معاملہ حساس معاملہ ہے، بے احتیاطی ہو جاتی ہے، بار بار ہوئی ہے مرزا صاحب سے، اور مرزا صاحب جتنا تیزی کے ساتھ کہ ٹھیک ہے اس معاملے بھی بات کرتے ہیں، اس پر بھی بات کرتے ہیں، تو یہ سب کچھ کرتے تو اس کا نتیجہ ہے۔ آپ دیکھیے نا مرزا صاحب کی، میں سبوق سید صاحب کی بات کمپلیٹ کرنے سے پہلے مثالیں رکھوں آپ کے سامنے، یعنی عمران ریاض پہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے بات کی تو پھر یہ ایسا ہے، یہ بھگوڑا ہے، یہ یوں کر گیا، یہ ایسے کر گیا، یعنی اس شخص کو یہاں پر یہیں کے اداروں نے، ایجنسیز نے، اور عمران ریاض خان کا تو باقاعدہ طور پر نام لے کر الزام ہے کہ کس ادارے نے کیا، تشدد کیا ہے، غائب رکھا ہے، اٹھایا ہے، اغوا کیا ہے، مارا پیٹا ہے۔ اگر اس نے کچھ کیا ہے تو ظاہر ہے کہ اس ملک کے ادارے اس ملک کے قانون کے نیچے ہیں، وہ عدالت لے کر جاتے، عدالت میں کہہ دیا ہمارے پاس نہیں ہے، فوٹیجز پیش کی گئی عدالت میں۔ تو مرزا صاحب یہ سب بھول بھال کے، اگر وہ ایسے بولے گا زبان ایسے ہوگی، یعنی وہ شخص بول نہیں پا رہا تھا۔ مرزا صاحب نے بڑی زیادتی کی۔ پھر اسی طرح سے پاکستان تحریک انصاف والوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے، عمران خان کے بارے میں بات کرتے ہوئے بڑی زیادتی کی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مریم نواز شریف کے حوالے سے بات کرتے ہوئے، عمران خان کے مخالفین کے حوالے سے بات کرتے ہوئے مرزا صاحب نے ٹھیک ٹھاک روم دیا، ان کے بارے میں بڑی گنجائش پیدا کرتے ہوئے جانے دیا، اور عمران خان پہ وہ راشن ہوتا نا، راشن پانی لے کر چڑھ گئے، وہ انہوں نے کیا عمران خان کے بارے میں، تو زیادتی کی تھی۔ لیکن مرزا صاحب اس وقت مشکل صورتحال سے دو چار ہیں۔ سبوق سید صاحب بھی یہ کہتے ہیں، اگر آپ یہ کہیں گے کہ ان سے لفظوں کے استعمال میں، ان کو چننے میں غلطی ہوئی ہے تو مانا جائے گا، انہوں نے بے احتیاطی کی ہے، کیئرفل نہیں رہے، مانا جائے گا، بالکل ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ یہ کہیں، اور یہ میرا بھی مقدمہ ہے، کہ انجینئر محمد علی مرزا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کے مرتکب ہوئے، تو میں نہیں مانتا۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب صاحب علم آدمی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کرتے ہوئے، قرآن کی بات کرتے اور اللہ رب العزت کے فرمان کی بات کرتے ہوئے وہ احترام اور عقیدت کے ساتھ بات کرتے۔ غلطی ہو سکتی ہے، کیا مرزا صاحب گستاخ ہوں گے؟ نہیں، میں یہ نہیں مانتا کہ انہوں نے گستاخی کی ہے۔ یہاں موقف ہے کچھ لوگوں کا کہ انہوں نے کچھ باتیں غلط کی ہیں، غلطی ہو سکتی ہے، انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے غلطی ہو سکتی ہے۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب غلط ہیں، یہ میں نہیں مانتا، یہ میری رائے ہے، اور یہی رائے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کی ہے کہ وہ گستاخ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ وہ گستاخ رسول نہیں ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے نہیں کی، نہ ہی ان کا ارادہ ہو سکتا، تو اس بات کو سمجھنا چاہیے۔ تو میں آپ سے عرض یہ کر رہا تھا کہ مرزا صاحب لکی ہیں کہ ان کو جو مخالفین ملے ہیں انہوں نے بہت زیادہ روم ان کے لیے رکھا ہے۔ ان مخالفین کو ظاہر ہے کہ اس وقت سراہنا چاہیے کہ انہوں نے اس موقع پر حساس معاملے پر بات کرتے ہوئے احتیاط کے ساتھ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی جو چیز ٹھیک ہے اس پر بات کی اور کرنی چاہیے تھی، اور مرزا صاحب کو واپس آ کر جب موقع ملتا ہے تو ایک احتیاط کو ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، دو اپنے مخالفین کے لیے جو باقاعدہ طور پر سامنے نظر آتے ہیں مرزا صاحب کو، انہیں احتیاط سے بات کرنی چاہیے۔ ان کا تو باقاعدہ طور پر بعض لوگوں کا شکریہ بھی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو ادا کرنا چاہیے، اپنی ویڈیو میں ادا کرنا چاہیں ویڈیو میں ادا کریں، پرسنلی رابطہ کر کے ادا کرنا چاہیں تو ادا کریں، اور یہ اینڈ ہونا چاہیے۔ کچھ لوگ آئیں اور آ کے کہیں کہ ٹھیک ہے تم دو اس کو، اس پہ 295C لگا دو، اس کو کڑی سے کڑی سزا دو، جو سب سے بڑی سزا ہوتی ہے وہ بھی دے دو، تو یہ غلط ہے۔ یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے، اور ایک احتیاط ہے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم جب کسی کے لیے سزا بھی ڈیمانڈ کریں تو قانون کے مطابق کریں، اور پورے معاملے کو بہت احتیاط کے ساتھ
اس ملک کے آئین کو، قانون کو، عدالتوں کو سنبھالنے دیں، خود جج جیوری بن کے کام نہ کریں۔